काम क्रोध और लोभ का मारा जगत न आया रास। जब जब राम ने जन्म लिया तब तब पाया बनवास। राम हर एक युग में आए पर कौन उन्हें पहचाना। राम की पूजा की जगने पर राम का अर्थ न जाना। तकते तकते बूढ़े हो गए धरती और आकाश। जब जब राम ने जन्म लिया तब तब पाया बनवास। राम हर एक युग में आए पर कौन उन्हें पहचाना। राम की पूजा की जगने पर राम का अर्थ न जाना। तकते तकते बूढ़े हो गए धरती और आकाश। जब जब राम ने जन्म लिया तब तब पाया बनवास। छोड़ के अपने महल दो महले जंगल जंगल फिरना। औरों के सुख चैन के खातिर हर संकट में घिरना। है यही राम के लेख की रेखा आ गया अब विश्वास। जब जब राम ने जन्म लिया तब तब पाया बनवास। इंशाल्लाह भेद भी नहीं करेंगे, हाथ रहिए इंशाल्लाह। नमूना ख़त्म हो गया। बहुत खूबसूरत पैगाम 3 औरतों के हवाले से देने के लिए जा रहा हूँ। वो मुसलमान औरत नहीं है, मुसलमान औरत नहीं है, 3 औरत के हवाले से दे रहा हूँ। एक औरत का नाम है कौशल्या जी, दूसरी औरत का नाम है द्रौपदी और तीसरी औरत का नाम है सीता जी। 3 औरतों की कहानी आपको सुनाने के लिए जा रहा हूँ। महाभारत के हवाले से सुना रहा हूँ और रामायण के हवाले से सुना रहा। मैं नमूना देने के लिए जा रहा हूँ, 3 औरतों के हवाले से सुनाने के लिए जा रहा हूँ। एक किताब है उसका नाम है रामायण और दूसरी किताब है महाभारत। महाभारत और रामायण में 3 औरतों को जिक्र किया है। 3 औरतों को सुनाता हूँ, इस तारीख को मुकम्मल करने के लिए जा रहा हूँ। रामायण में कौशल्या जी के हवाले से लिखा, ये राम जी की माँ थी। राम जी की माँ का नाम कौशल्या था। राजा जय का आए मिलने के लिए, दरबान को भेजा, तुम जा कर के बात करो, मैं औरत हूँ, वो मेरे लिए अजनबी है, मैं उनके सामने नहीं जा सकती। दूसरी मिसाल मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। महाभारत में एक औरत का जिक्र है, उसका नाम था द्रौपदी। जब दुर्योधन ने उनको अपने मजमे में बुलाया तो कहा, आज से बढ़कर के मेरा बुरा दिन कभी नहीं हुआ था। आज तक मुझे शौहर के अलावा किसी ने नहीं देखा था, आज सारी दुनिया मुझे देख रही है। तीसरी औरत की मिसाल दे रहा हूँ, सीता जी। लक्ष्मण जी से पूछा जा रहा है, ये बताइए कि ये जो सीता जी है आपकी भाभी है, आपने भाभी का चेहरा देखा? नाक कैसी है, आँख कैसी है, चेहरा कैसा है, पतली थी या मोटी थी, लंबी थी, क्या थी? कहा कि मैंने अपनी भाभी के पैर को देखा है, पैर के अलावा कुछ नहीं देखा। कहाँ गई वो सीता मैया और कहाँ है अब मरियम? भारतवर्ष में जिनके चरित्र पे गर्व किया करते हैं हम, जो अपनी इतिहास भुला दे, आग लगे उस फैशन में, आग लगे उस फैशन में। हिंदुस्तान का चेहरा देखो, हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में। हिंदुस्तान का चेहरा देखो सच्चाई के दर्पण में। अमन की देवी तड़प रही है गांधी जी के आंगन में, गांधी जी के आंगन में। आखिरी दोस्ती क्या है? दिल की बात उन्होंने मुझे बता दिया, उनके धर्म का नुकसान नहीं, हमने दिल की बात उनको बता दिया, हमारे मजहब का नुकसान नहीं, ये दोस्ती भी जायज़। आखिरी बात बताने के लिए जा रहा हूँ। गैर मुस्लिम से हमारा तीसरा रिश्ता क्या है? वो हमारे पड़ोसी हैं, हम उसके पड़ोसी हैं। हम उसके पड़ोसी हैं, वो हमारा पड़ोसी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, पड़ोसी को खुश रखो, उसके दुख में शरीक रहो, उसको दुख में उसको हौसला दो और उसके सुख के साथ उसको हौसला दो। अगर तुमने पड़ोसी को मुसलमान होकर के सताया, तुम्हारा ठिकाना जहन्नम तो होगा, जन्नत नहीं होगी। मालिक ने हर इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हिंदू या मुसलमान बनाया। कुदरत ने तो बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया। जो तोड़
دے ہر بند وہ طوفان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا۔ نفرت جو سکھائے وہ دھرم تیرا نہیں ہے، انسان کو جو روندھے وہ قدم تیرا نہیں ہے۔ قرآن نہ ہو جس میں وہ مندر نہیں تیرا، گیتا نہ ہو جس میں وہ حرم تیرا نہیں ہے۔ تو امن کار صلح کارمان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا۔ اچھا ہے ابھی تک تیرا کچھ نام نہیں ہے، تجھ کو کسی مذہب سے کوئی کام نہیں ہے۔ جس علم نے انسانوں کو تقسیم کیا ہے، تجھ پر اس کا کوئی الزام نہیں ہے۔ تو بدلے ہوئے وقت کی پہچان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا، انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا۔ کہ کوا اگر چھپر پر بیٹھ جائے تو مہمان آتا ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ غلط ہے۔ مہمان کا آنا مقدر سے ہے، مہمان کا جانا مقدر سے ہے، اور مقدر کو سوائے خدا کے کوئی نہیں جانتا، تو کوا کہاں سے جا رہے؟ بازار میں 1000 کوے ہوتے ہیں تو کتنا سمدھی آ رہے ہیں وہاں، اور کتنے داماد آ رہے ہیں۔ اصل بات کیا ہے کہ دوحے میں ایک بات مشہور ہو گئی اور مسلمانوں نے اس کو عقیدہ بنا لیا۔ عقیدہ سے نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ کاغا آئے مڈیر پر بھیجے کون سندیش، کاغا آئے مڈیر پر بھیجے کون سندیش، بھیا کے سنگ اس برس بھابھی گئی بدیش، بھابھی گئی بدیش۔ دوسری مثال آ رہی ہے، آدمی موٹر سائیکل سے جا رہا تھا، سامنے بلی نے راستہ کاٹا، گاڑی کو بند کرتا ہے، لائٹ کو بند کرتا ہے، ادھر بھی 20 بار تھوک رہا ہے، ادھر بھی 20 بار تھوک رہا ہے، نانی مر رہی ہے کہ راستہ خراب ہے، راستہ خراب ہے، قصور اپنا ہے، الزام کس پر دے رہا؟ بلی پر دے رہا۔ راستے میں خطرہ ہوگا اپنے گناہ کی وجہ سے، اور خطرہ ٹل جائے گا اپنی نیکی کی وجہ سے، قصور اپنا ہے، الزام کس کو دے رہا؟ بلی کو دے رہا ہے۔ الزام کس کو دے رہا ہے؟ بلی کو دے رہا ہے۔ الزام کس کو دے رہا ہے؟ بلی کو دے رہا ہے۔ یاد رکھیے آپ مسلمان ہیں، بلی بے گناہ ہے، اس کا کوئی گناہ نہیں ہے، اس کا نام اعمال کھلتا ہی نہیں ہے، اس کا نہ اچھا لکھا جاتا ہے نہ اس کا برا لکھا جاتا ہے، نہ اس کا اچھا لکھا جاتا ہے نہ اس کا برا لکھا جاتا ہے۔ بلی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ قصوروار کون ہے؟ ہم ہیں، گناہ کرتے ہیں، رات میں بھی دن میں بھی۔ اگر راستے میں حادثہ ہوگا تو اپنے گناہ کی وجہ سے ہوگا، اور حادثہ اگر ختم ہوگا تو اپنی نیکی اور صدقے کی وجہ سے، صدقہ کی وجہ سے حادثہ ختم ہوگا، اور حادثہ ہوگا اپنے گناہ کی وجہ سے۔ انشاءاللہ گناہ سے توبہ کریں گے، بلی پر الزام نہیں رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ گھر کی جلی بن میں گئی، بن میں لاگی آگ، گھر کی جلی بن میں گئی، بن میں لاگی آگ، بن بیچارہ کیا کرے جو ہے ہمارے بھاگ، جو ہے ہمارے بھاگ۔ برا جو دیکھن میں چلا، برا نہ ملیا کوئی، جو دل کھوجا اپنا، مجھ سے برا نہ کوئی، مجھ سے برا نہ کوئی۔ لکڑی جل کوئلہ بھئی، کوئلہ جل بھیو راکھ، میں پاپن ایسی جلی، کوئلہ بھئی نہ راکھ، کوئلہ بھئی نہ راکھ۔ میں نہ جو میں نہ کہے، دودھ بھات نت کھائے، بکری جو میں کرے، الٹی کھال کھچائے، الٹی کھال کھچائے۔ تیسری بات آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، رات میں کتا کیوں بولتا ہے؟ کسی غریب کی موت پر نہیں روتا، کتا آسمان سے آنے والی بلا کو دیکھ لیتا ہے، انسان کو تیار کرتا ہے کہ دیکھو تمہارے اوپر بلا آنے والی ہے، جب تم مرو گے تو گیہوں کے ساتھ گھن میں بھی پیسا جاؤں گا، آگاہ کرتا ہے۔
اس لیے جب کتا روئے تو اللہ سے پناہ مانگیں گے انشاءاللہ۔ 8 گاؤں کے چودھری 12 گاؤں کے راؤ، 8 گاؤں کے چودھری 12 گاؤں کے راؤ، اپنے کام نہ آؤ تو ایسی تیسی میں جاؤ، ایسی تیسی میں جاؤ۔ بڑا ہوا تو کیا ہوا جیسے پیڑ کھجور، پنچھی کو چھایا نہیں، پھل لگے اتی دور، پھل لگے اتی دور۔ اب یہاں سے آپ کا سوال امتحان ہو رہا ہے، ایسی کون سی چیز ہے، ایسی کون سی چیز ہے، دھیان دیجیے گا، جو اوپر سے ایک رنگ ہے اندر سے چتی دار ہے، اوپر سے ایک رنگ ہے اندر چیتی دار، اوپر سے ایک رنگ ہے بھیتر چیتی دار، 100 پیاری باتیں کریں فکر انوکھی نار، فکر انوکھی نار۔ ایسی کون سی چیز ہے؟ آپ چائے کی دکان میں، پان کی دکان میں کھاتے ہیں، اوپر سے ایک رنگ ہے اندر سے چتی دار ہے، کون سی چیز ہے؟ دماغ پر زور ڈالیے، یہ پہلی آ رہی ہے۔ دوسری پہلی آ رہی ہے آپ کے سامنے، ایسی کون سی جگہ ہے جہاں آگ کو پانی نے گھیرا، پانی کو آگ نے گھیرا اور دھواں بیچ میں سے پاس ہو گیا؟ وہ کون سی جگہ ہے جہاں پر آگ کو پانی نے گھیرا، پانی کو آگ نے گھیرا اور دھواں بیچ میں سے پاس ہو گیا؟ دماغ پر زور ڈالیے، یہ دوسرا سوال آ رہا ہے۔ اگنی کنڈ میں گھر گیا جل میں کیا نکاس، اگنی کنڈ میں گھر گیا جل میں کیا نکاس، پردے پردے آو نا اپنے پیا کے پاس، اپنے پیا کے پاس۔ تیسرا سوال آ رہا ہے، پہلی میں آ رہا ہے، پہلی میں سوال آ رہا ہے، پہلی میں جواب پوچھا جا رہا ہے، تیسرا سوال آ رہا ہے، ایسی کون سی چیز ہے سامنے والے کو تھوکا جائے تو وہ مر جائے اور سینے سے لگایا جائے تو آدمی کانا یا اندھا ہو جائے، آدمی کانا ہو جائے؟ ایک نار وہ سوال دے رہا ہوں، پہلی میں سوال ہے، آپ کے دماغ کو ٹٹول رہا ہوں، آپ لوگ کہاں تک ہمارا ساتھ دیں گے؟ آخری سوال آ رہا ہے، ایسا کون سا پرندہ ہے جیسے سادھو ہوتا ہے ویسے وہ پرندہ ہوتا ہے، اندر سے اوپر سے سادھو ہے، اندر سے راکشس ہے، اندر سے راکشس ہے، اوپر سے سادھو ہے۔ اجول ورن ادھین تن ایک چت دو دھیان، دیکھت میں تو سادھو ہے پر نپٹ پار کی کھان، پر نپٹ پار کی کھان۔ وہ بگلا ہے، بگلا کا چہرہ دیکھیے کتنا سادھو معلوم ہوتا ہے، صوفی معلوم ہوتا ہے، لیکن تالاب سے ایک ایک مچھلی کو اٹھا کر کے تالاب کو سونا کر دیتا ہے، اوپر سے پھیٹ پاٹ ہے، نیچے سے مقامہ گھاٹ ہے۔ ایک سوال آپ سے کیا گیا تھا، بتائیے وہ کون سی چیز ہے اوپر سے ایک رنگ ہے اندر سے چتی دار ہے؟ سپاڑی ہے کہ نہیں ہے؟ پان کی دکان میں آپ کھاتے ہیں۔ تیسرا سوال تھا کہ بتائیے وہ کون سی جگہ ہے جہاں دھواں کو، جہاں آگ نے پانی کو گھیرا، پانی کو آگ نے گھیرا، بیچ میں سے دھواں پاس ہو گیا؟ حکے میں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ گٹر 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 دھواں پاس۔ ایک سوال آپ سے تھا کہ بتائیے وہ کون سی چیز ہے سامنے والے کو تھوکا جائے وہ مر جائے اور سینے سے لگایا جائے آدمی اندھا یا کانا ہو جائے؟ ریوالور کی گولی ہے، جب چلتی ہے تو سامنے والا مر جاتا ہے، اور جب سینے سے لگا کر کے نشانہ مارا جاتا تو ایک آنکھ کانا ہوا دوسرا ہاتھ اندھا ہوا۔ آخری مثال دے رہا ہوں، آخری پہلی آپ کے سامنے آ رہی ہے، وہ کون سی کھیتی ہے وہ کون سی کھیتی ہے جو باپ کی طرح ہے؟ وہ کون سی کھیتی ہے جو ماں کی طرح ہے؟ وہ کون سی کھیتی ہے جو بہن کی طرح ہے؟ وہ کون سی کھیتی ہے جو ماں کی طرح ہے؟ وہ کون سی کھیتی ہے جو عورت کی طرح ہے، مرد کی طرح ہے، بیٹے کی طرح ہے، بیٹی کی طرح ہے، بھائی کی طرح ہے، بہن کی طرح ہے؟ آپ لوگ وہ کھیتی کرتے ہیں، دماغ پر زور ڈالیے، بس 1 منٹ میں یہ نمونہ نکل رہا ہے، آپ لوگ مکمل سننے کے لیے تیار؟ ایک بار ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ آگے آگے بہنا آئی پیچھے پیچھے بھیا، آگے آگے بہنا آئی پیچھے پیچھے بھیا، دانت نکالے بابا آئے برقع اوڑھے میاں، برقع اوڑھے میاں۔ آگے آگے بہن آتی ہے، پیچھے پیچھے بھائی آتا ہے، دانت نکال کر کے باپ آتا ہے، برقع اوڑھ کر کے ماں آتی ہے۔ مکئی کی کھیتی ہے کہ نہیں ہے؟ آگے آگے
बहना आई, पीछे पीछे भैया दांत निकाले बाबा आए, बुरका ओढ़े मैया, बुरका ओढ़े मैया। झंडा आता है, पोचा आता है, ठुठला आता है, दाने पर दाना आता है, पोचे पर पोचा आता है। आगे आगे बहना आई, पीछे पीछे भैया दांत निकाले बाबा आए, बुरका ओढ़े मैया, बुरका ओढ़े मैया। अमीर खुसरू की एक पहेली इस पर ख़त्म कर रहा हूँ। अमीर खुसरू का 2 मिसरा आ रहा है, आप लोग मुकम्मल तैयार है सुनने के? 4 लड़कियाँ कुएं पर पानी भर रही थी। अमीर खुसरू गुजर रहे थे, कहा बेटी मुझे पानी पिला दो। कहा कि आप शायर आदमी, आपको फ्री में पानी नहीं पिलाएंगे, पहले शेर पढ़िए। तो पहली लड़की ने से पूछा कि तुम्हारी फरमाइश क्या? कहा मुझे खीर खाना पसंद है, खीर पर मिसरा कर दीजिए। दूसरी लड़की से पूछा कि तुम किस पर सुनना चाहती हो? कहा मेरी माँ चरखा चलाती है, कपड़ा बुनती है, चरखा पर कोई मिसरा कह दो। तीसरी लड़की से पूछा तुम किस पर मसला सुनना चाहती हो? कहा मेरे घर में कुत्ता है, रात भर घर जागता है, घर की हिफाजत करता है, कुत्ते पर मिसरा कह दीजिए। चौथी लड़की से पूछा कि तुम किस पर मिसरा सुनना चाहती हो? कहा कि मेरा बाप मुहर्रम में ढोल बजाता है, ढोल पर मिसरा कह दीजिए। ढोल पर मिसरा कह दिए। चारों लड़की की फरमाइश को अमीर खुसरू ने 2 मिसरे में पेश किया। खीर पकाई जतन से चरखा दिया जलाए, खीर पकाई जतन से चरखा दिया जलाए, आया कुत्ता खा गया बैठ के ढोल बजा, ला पानी पिला। चक्की चल रही थी, बाप रो रहा है, बेटा हंस रहा है। तो बाप ने कहा गया बंस कबीर का, हाय पूत कमाल। ये नालायक बच्चा रोने की जगह हंसता है, ये तो खानदान का नाम मिट्टी में मिला देगा। तो बच्चे ने कहा कि अब्बा हुजूर, कौवे से ज़्यादा कौवे का बच्चा चालाक होता है। हमारे हंसने की वजह सही है, आप रोने की वजह सही है। आप रोने की वजह बताइए, मैं हंसने की वजह बताता। तो बाप ने कहा कि बेटा जब चक्की चल रही थी, दाना मुंह में जा रहा था, आटा बन रहा था, मुझे अपनी मौत याद आ गई। ये आसमान और ज़मीन, ये 2 पार्ट है चक्की के, और उसके बीच में इंसान है, ये भी आटा बन जाएगा, कब्र में मिट्टी हो जाएगा। अपनी मौत याद आ गई, इसलिए मैंने रोना शुरू किया। चलती चक्की देख कर दिया कबीरा रोए, चलती चक्की देख कर दिया कबीरा रोए, 2 पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई, साबुत बचा न कोई। बेटे ने कहा कि अब्बा हुजूर, आपने चक्की को देखा, चक्की के मुंह को देखा, दाना को देखा, आटा बन गया, बस इतना ही आपने देखा, आपने किले को नहीं देखा। जो दाना किले से सट जाता है वो पीसा नहीं जाता, जो अल्लाह की रस्सी को पकड़ लेता है वो यहाँ भी आबाद रहता है, वहाँ भी आबाद रहता है। चलती चक्की देख कर दिया कमाल भभाए, चलती चक्की देख कर दिया कमाल भभाए, कील सहारे जो रहे वो बाल बाल बच जाए, वो बाल बाल बच जाए। माटी कहे कुम्हार से तू क्यों रोंदे मोय, एक दिन ऐसा आएगा मैं रोंदूंगी तो, मैं रोंदूंगी तो। राम बिन दुख कौन हरे, बरखा बिन बरखा बिन, बरखा बिन बरखा बिन, सागर कौन भरे, सागर कौन भरे। लक्ष्मी बिन लक्ष्मी बिन आदर कौन करे, माता बिन माता बिन, माता बिन माता बिन, भोजन कौन धरे, भोजन कौन धरे।